शाबाश शाबाश शाबाश, बोलो शाबाश। इस रात में थी बख्त संवरने की लड़ाई, किस्मत के समंदर में उतरने की लड़ाई, एक फैसला कौन फैसला करने की लड़ाई, एक फैसला कौन फैसला, एक फैसला कौन फैसला करने की लड़ाई, जिंदों में रही पहले ही मरने की लड़ाई, जिंदों में रही पहले ही मरने की। मुझे यकीन है कि बुजुर्गान अल्लामा कुमी साहब की बला बाहर तशरीफ फरमा होंगे। मैं ये बैत उनसे दुआ के लिए उन्हीं की नजर करके गुफ्तगू समेट रहा हूँ। लड़ाई हो रही है सारी रात। 90 साल वाला कहता पहले मैं मरूंगा, 80 साल वाला कहता पहले मैं जाऊंगा, 70 साल वाला कहता पहले मैं जाऊंगा, 56 साल वाला कहता पहले मैं जाऊंगा, 18 साल वाला कहता पहले मैं जाऊंगा। इतना डेवलप हो चुका है वहां का समाज। हबशी कहता पहले मैं मरूंगा, हाशमी कहता पहले मैं जाऊंगा, सैयद कहता पहले मैं जाऊंगा, रियाही कहता पहले मैं जाऊंगा, बलोच कहता पहले मैं जाऊंगा। हर कोई मरने में तैयार है। बूढ़ा भी नहीं पूछ रहा यार कोई रास्ता बताओ मैं निकल जाऊं, कोई बूढ़ा भी नहीं कहता यार कोई रास्ता बताओ, कोई रात की कोई बूढ़ा भी नहीं कहता यार कोई रास्ता बताओ मैं रात की तारीकी में निकल जाऊं। हर कोई कह रहा है पहले मैं, पहले मरने मैं जाऊंगा, पहले मैं जाऊंगा, पहले मैं जाऊंगा। जिंदों में रही, जिंदों में रही, पूरा पिंडाल बोलता रहे सारी रात मेरी रात पूरी नहीं होती। जिंदों में रही पहले ही मरने की लड़ाई। हुआ क्या है? थे फर्श नशी अर्शे उला, देख लिया था शब्बीर के बंदों ने खुदा देखा। तुम्हें सलाम, तुम मुझे सलाम करते हो, मैं तुम्हें सलाम। हे फर्श नशीं, जियो बेटा, मौला परेशानियां दूर फरमा। थे फर्श नशीं, शब्बीर की बेटी का मुकद्दर शौकत। मैं पढ़ता मैं मसाइल, अगर मुझे कहना दिया जाता कि आपने थोड़ा सा बीबी का जिक्र करना और बुजुर्गों ने शहजादा की सरकार का झूला बराबर करना, उस झूले में भी चूंकि शहजादी का मसाइल है वो मैं बुजुर्गों के जिम्मे लगा के 2 मिनट घड़ी के हिसाब से सिर्फ दुआ सौंप दी। आए शब्बीर की बेटी का मुकद्दर शौकत, राहतें थोड़ी हैं और जहन में डर ज्यादा है। तेरी अंधियों का पर्दा हो गया। 2 में शेर पढ़ने ने एक कहां जा मेरे वास्ते पढ़ी है, मैं खुदा की बना नहीं। आए शब्बीर की बेटी का मुकद्दर शौकत, कभी ना रोना पड़े तुझे, अल्लाह करे तो कभी ना रोए, तू अज़ादार घर का आदमी। आए शब्बीर को मौसम जिंदगी होगी, अखा सलामत रहनी। आए शब्बीर की बेटी का मुकद्दर शौकत, राहतें थोड़ी हैं और ज़हन में डर ज्यादा है। मक्का हो, करबो वाला, कूफा हो, शाम हो, जिंदा हो, जिंदगी कम है सकीना का सफर। तेरी बहनों का पर्दा सलामत। 1 मिनट में पड़ गया, एक और जी अल्लाह करे तो कभी ना रोए। कब जवान यूं रोते हैं जैसे तू धाड़े मार मार के रो रहा है। मक्का हो, करबा वाला, कूफा हो, शाम हो, जिंदा। सैयदा ने माफ करे अजे एक गल औखी में करनी है तो उन्हें मैं छड़ भी देना। जुर्म जितना भी हो संगीन, सजा जितनी हो, अल्लाह करे तो समझ आ जाए तो मैं छड़ चले आ जाए। जुर्म जितना भी हो संगीन, सजा जितनी हो, सांस रुक जाए सजा खत्म है ताजीरों में। सांस रुक जाए, सांस रुक जाए। जितने मातमी जवान बैठे हो, ये तुम्हारे आगे हाथ मांग रहा हूं, जिसे आता हो मातम करना, अगले शेर पे सिर्फ हाय नहीं करनी, मातम जरूर करना है। सांस रुक जाए सजा खत्म है ताजीरों में। मैंने तारीख में देखी है कि पहली के दिन लाश जिंदान से निकली भी तो जंजीर। अभी जो हाथ नहीं मार सका सीने में, वो कम से कम
ماتم مانگے بطول کی بیٹیوں سے کہ بھی مجھے توفیق دے میں تیرے بچوں کو رو سکوں. میں نے تاریخ میں دیکھی ہے یہ پہلی قیدی لاش زندان سے نکلی ہوئی زنجیروں میں سوئی ہوئی بیٹی کو شام کے زندان میں باپ ملنے آیا. پوچھ لینا قمی صاحب سے میں نے کتنا مصائب چھوڑا ہے ایک جملہ پڑھنے کے لیے. اور فیصل آباد والوں اس دروازے کی قسم ہے تمہارے ڈر سے باعث ہوئی. میرے بعد مجھ سے 1000 گنا بہتر شخصیت میں پڑھنا ہے. قبلہ سے پوچھنا شوکت غلط تو نہیں پڑ گیا؟ تیرے ڈر سے کہہ رہا ہوں فیصل آباد کا کوئی ماتمی اٹھ کے میرے ساتھ لڑنا پڑے. اس ڈر سے کہا ہے تیری قسم اس ڈر سے باعث ہوئی تھی ورنہ شام غریبہ سے لے کے قبر کی رات تک نہ علی کی بیٹی سوئی ہے نہ حسین. بیوی تیرا ماتم قبول کرے. ہاتھ مارا کرنا سینے پہ امیر نہ بنا کر غریب بن کے آیا کر مجلس سے. 4 سال کی بڑھیا تیرا ماتم قبول کرے. اجڑی ہوئی سیدادیاں تمہارا ماتم قبول کرے. تمہارے ڈر سے کہہ رہا ہوں سوئی ہوئی آنکھیں بند کر لیتی تھی سمجھتی تھی ہمیں نیند آ گئی. سوئی ہوئی بچی کو باپ ملنے آیا. بس غریب نے سجاد نے بندے ہوئے ہاتھوں پہ بابا کا سر اٹھا کے بہن کے سینے میں رکھا. کان پہ لب رکھ کے فرمایا معصوم آنکھیں کھول بابا ملے آیا. یہ جو سامنے بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں اللہ کرے ان کے پردے سلامت رہے. اللہ کرے کوئی بیٹی بچپن میں یتیم نہ ہو. بس ان بیٹیوں سے گھر جا کے پوچھنا اس جملے کی کیا قدر بنتی ہے. اور میں یہی چھوڑ کے جا رہا ہوں. اور شیو سال کے بعد سوئی ہوئی بیٹی کو کوئی کان پہ لب رکھ کے فرمائے اٹھ بابا ملنے آئے ہیں اور بچی کی آنکھیں کھلے اور سینے پہ باپ کا کٹا ہوا سر ہو. آئے دائیں کی زلفیں بائیں بائیں کی دائیں چہرے پہ تماچوں کے نشان گردن پہ خنجر کے داغ. باپ کی آنکھیں بند دیکھی معصومہ نے پہلا بین کیا. بچی نے زلزلہ آ گیا شام میں. بچی نے کہا بابا اپنا اپنا مقدر ہے کبھی میں تیرے سینے پہ سو. کون ہے یار جو شیعہ بھی ہے اور ماتم بھی کر رہا. بچی نے کہا بابا کبھی میں تیرے سینے پہ جی ہو تیری ماں کا پردہ سلامت رہے. بابا کبھی میں تیرے سینے میں سوتی تھی آج تو میرے سینے میں سو گئے. بابا آنکھیں تو کھول. غریب کی آنکھیں نہیں کھلی. 3 بین کیے بچی نے. اللہ کرے تو کبھی نہ روئی. مولا تیری دعائیں قبول فرمائے. کوشش کر تیرا آنسو آ جائے. 3 بین کیے بچی نے. یا بتے منزل الذی خضب لحیتک فی دمائک. بابا آپ کی داڑھی پہ خون سے خطاب کس نے. غریب کی آنکھ نہیں کھلی. دوسرا بین کیا یا بتے منزل الذی ایتمنی بصغر سنی. بابا مجھے چھوٹی عمر میں یتیم کس نے. غریب کی آنکھ نہیں کھلی. تیسرا بین میں کہا کرتا ہوں جو بندہ اس بین پہ رو نہ سکے وہ رونے کی شکل بنائے ورنہ گناہگار ہو جائے گا. کوئی نہیں انسان نہیں بھی ہو سکتا شکل بنا لینا. بچی نے کہا یا بت ذهب الشمر بالذی اعطیتنی یوم العید. بابا جو تو نے عید والے دن دیے تھے وہ شمر. یہ بیٹیوں سے جا کے گھر پوچھنا ان سے کہ جو ماتم کر رہی ان سے پوچھنا عید کتنی پیاری ہوتی ہے جو ماں باپ کی طرف سے آئے. بابا جو تم نے عید میں دیے تھے نا وہ شمر لے گیا. غریب کی آنکھیں نہیں کھلی. بچی نے بولنے کا انداز بدلا. بچی نے کہا غریب بابا مظلوم بابا بے کفن بابا اکبر کی موت کے مارے ہوئے بابا. بابا آپ نے مجھے شب عاشور کہا تھا نا میری بہنوں کو تنگ نہیں کرنا. بابا آپ کی تینوں بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں اپنی بہنوں سے پوچھ لو 1600 میل کے سفر میں نے آپ کی کسی بہن سے پانی نہیں مانگا. میں نے آپ کی کسی بہن سے کھانا نہیں مانگا. بابا مجھے اکیلے اونٹ میں باندھا گیا میں نے شکایت نہیں کی. بابا مجھے گھوڑے کے ساتھ ماتم گھوڑے کے ساتھ دوڑایا گیا میں نے شکایت نہیں کی. بابا میرے کانوں سے خون بہتا رہا میں نے شکایت نہیں کی. بابا میرے دامن میں آگ لگ گئی میں نے شکایت نہیں کی. بابا باقی بچوں کو شمر تماچے مارتا رہا مجھے تازیانے مارتا رہا. بابا میں نے شکایت نہیں کی. نہ رو سکو تو ساری جگہ لینا. غریب کی آنکھ نہیں کھلی. بچی اٹھی باپ کی داڑھی کے نیچے نہ ہاتھ رکھے. ہاتھ رکھ کے کہا بابا تجھے اکبر کی جوانی کا واسطہ ایک بار آنکھیں کھول کے مجھے دیکھ کے بتا بابا تو نے 56 برس کی زندگی میں
4 سال کی کوئی اور بچی دیکھی ہے جس کے بال سفید نہیں آتا ماتم؟ اور بابا میرے ماتم کرنا، اور بابا میرے بال سفید ہو گئے، اور بابا میری کمر جھک گئی، اور بابا مجھے شام کی گرمی، زخمی سیدانیاں تمہارا ماتم کرنا۔ اور ذاکر اہل بیت قاضی وسیم